नाज़रीन करम, हम आपकी खिदमत में इस दूसरे सेगमेंट में हाजिर हैं। ये एहसास हंगामी इमदाद है, यानी एमरजेंसी फ्लड अपील है 2022। आप जानते हैं पाकिस्तान में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है, बारिशों का सिलसिला चल रहा है। प्री मानसून बारिशें भी हुई, उसके बाद अभी भी ये मानसून है, बारिशों का सिलसिला जारी है। और बारिशों की वजह से बहुत सारे मसाइल पैदा हुए, जिसकी वजह से पाकिस्तान में ख़ासकर देही आबादी जो है उसमें बहुत सारे लोग मुतासिर हुए हैं, जिनका के ज़राए आमदन जो हैं वो मुतासिर हो गए। हम तो सोचते हैं कि हमारी जो नॉर्मल लाइफ है, जिसमें तालीम भी है, रोज़गार भी है, कोई जो है वो दुकान किसी की है, कोई किसी का ठेला है, कोई जो स्टॉल लगाता है, कोई कहीं नौकरी करता है, किसी का छोटी फैक्ट्री है, किसी की बड़ी फैक्ट्री है, ये सबके अपने अपने लेवल्स पर काम हैं। बच्चे स्कूलों को जाते हैं, ये एक नॉर्मल लाइफ है। जहाँ नॉर्मल लाइफ टोटली डिस्ट्रॉय हो गई है, वो लोग जिनके आमदन के ज़राए ख़त्म हो गए, आपके सामने सिर्फ पानी है, सिर्फ पानी है, ज़मीन के आसार मौजूद हैं, वहाँ लोगों के घरों के आपको सिर्फ आसार नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये वो वाले मामलात नहीं हैं कि देखें पानी का बहाव कितना तेज़ है। ये वो मामलात नहीं है कि जहाँ पर ज़िंदगी और ज़िंदगी की रुमक को, ज़िंदगी के मामलात को जारी और सारी रखा जा सके। लोग, जैसे कि हम आपसे अर्ज़ कर रहे थे कि छोटे छोटे बच्चे हैं जो इस वक्त मुतासिर हैं, छोटे बच्चे, बड़े लोग, और वो लोग भी देखिए कितना पानी है। एहसास के लोग वहाँ मौजूद हैं, और एहसास के लोग अपने घरों से निकल कर, अपने गर्म बिस्तरों से निकल कर, और घर की जो ठंडक होती है ना, घर की जो छाँव होती है, उससे निकल कर उन इलाक़ों में पहुँच गए हैं कि जहाँ उनके भाई, उनकी बहनें इस वक्त मुश्किलात का शिकार हैं। वहाँ पहुँचकर उनकी मदद कर रही हैं। आपने देखा है, अपनी आंखों से देखा है कि हर ज़िले में एहसास की टीमें मौजूद हैं। एहसास की टीमें वहाँ मौजूद हैं लोगों की खिदमत करने के लिए, लोगों की मदद करने के लिए। ये देखिए कि लोगों के सर पर तरपाल है, साया है, ये साया फराहम करने के लिए। जब लोगों को पानी से निकाल कर लाया जाता है तो वो इस हालत में नहीं होते कि वो अपने लिए किसी छप्पर का, किसी साए का एहतमाम कर सकें, उनको करके देना पड़ता है। लोग बीमार होते हैं, जो बीमार नहीं होते वो भी पानी से निकल कर आते हैं तो उनकी कंडीशन ऐसी ही होती है कि जैसे बीमार कोई और। सोचें, जो लोग वाकई बीमार हैं, ज़ईफ़ हैं, आपके सामने एहसास की टीमें देखें कहाँ कहाँ किस तरीके से काम कर रहे हैं, किन इलाकों में पहुँचे हुए हैं। ये लोग आपके हमारी तरह के लोग हैं जो वहाँ पहुँचे, और वो लोग भी आपके हमारी तरह के लोग हैं जो इस वक्त मुश्किलात का शिकार हैं। जब एहसास वहाँ पहुँचा है तो आप एहसास के साथ जुड़ जाइए ताकि आप भी वहाँ पहुँच सकें, आपकी इमदाद वहाँ पहुँच सके। वो तमाम ज़राए, जिन ज़राए से आपको वहाँ पहुँचना है, आपकी इमदाद को वहाँ पहुँचना है, समझ लीजिए एहसास वहाँ पहुँचा तो वो ज़राए आपको मैसर आ गए, आपकी इमदाद वहाँ पर पहुँच गई। ये जो फुटेजेस आपको दिखाई जा रही हैं, ये इसीलिए हैं कि आपको अंदाज़ा हो कि एहसास की टीमें किस तरह से काम कर रही हैं। हम अल्लाह, देखिए आप छोटे छोटे बच्चे हैं, ख़वातीन बीमार हैं, अपने मामलात के साथ बीमार हैं, बूढ़े ज़ईफ़ लोग, ये घर हैं, देखें कच्चे घर हैं जो ढह गए हैं बारिशों से, पानी से मामलात ख़राब हुए हैं। देखें, हुकूमत भी हम हैं, पाकिस्तान भी हम हैं। हम में से बेशतर लोग ये समझते हैं कि जो भी काम है वो हुकूमतों का है, तो हुकूमत तो देखिए आपके सामने है। मैं इन फुटेजेस के हवाले से सिर्फ इतना कहूँगा कि सूरत हाल आपके सामने, किसी एक जगह की तस्वीर नहीं है। जो वीडियोज़ आपको दिखाई जा रही हैं किसी एक जगह की नहीं है, न जाने कहाँ कहाँ इस तरह के मामलात हैं, ये आपके सामने है। देखिए तो देखिए, छोटे बच्चे हैं, औरतें हैं, चाहे सियासी मामलात हों, मुआशी मामलात हों, इक़्तिसादी मामलात हों, हम हैं उसमें, हम और आप हैं वो सब कुछ। सियासत भी हम हैं, हुकूमत भी हम हैं, मुआशी मामलात भी हमारे आपके हैं। अगर हम मुत्तहिद होने के बाद, ये छोटे छोटे बच्चों को देखिए, इनको देखिए, ये नहीं समझते। देखिए आप, इन हालात में बच्चों के पास लिबास तक नहीं है। देखिए इनका कोई कसूर नहीं है। ये भी पाकिस्तानी है आपके हमारी तरह से, ये भी आपके हमारी तरह से इंसान हैं। इनको भी ज़िंदा रहने का और ज़िंदगी की बहुत बुनियादी जो ज़रूरियात हैं
ان کو حاصل کرنے کا، ان کے ساتھ جینے کا اختیار ہے۔ یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، اس میں ہم اور آپ کیسے صرف نظر کر سکتے ہیں، ہم کیسے اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں، اس میں ہمیں آگے بڑھ کر آنا ہے، ان کی مدد کرنا ہے، ان کو ان کے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں، اگر دیہاتوں میں رہتے ہیں، گاؤں میں رہتے ہیں، گوٹھوں میں رہتے ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جو زمین سے فصلیں اگا کر آپ کے ہمارے لیے شہروں میں بھیجتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کو پال کر ان کی نگہداشت کر کے آپ کے ہمارے لیے شہروں میں بھیجتے ہیں۔ یہ پاکستان کی معیشت ہے، معیشت کو سنبھالنے والے لوگ ہیں۔ یہ جو ایک زرعی ملک ہے پاکستان، اس ملک کے ستون ہیں یہ لوگ۔ ان کو اگر میں نے، آپ نے، یعنی ہم سب نے ایسے ہی چھوڑ دیا اور ہم نے اس وقت جب کہ یہ مشکلات کا شکار ہیں ان کی مدد نہیں کی، تو سمجھ لیجئے کہ ہم نے پاکستان سے محبت نہیں کی۔ میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم آپ ایک ہو کر اور فعال شہری بن کر یہ سوچ کر کہ ہمیں پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو کچھ دینا ہے، ہمیں ہر وقت یہ نہیں کہنا ہے کہ حکومت نے یہ نہیں کیا، حکومت تو میں اور آپ ہیں، سیاست میں اور آپ ہیں، اس ملک کی معیشت میں اور آپ ہیں۔ اگر میں اور آپ کام نہیں کریں گے تو پھر اس ملک کی معیشت کیسے بنے گی؟ میں اور آپ اگر اس ملک کی سیاست کو بہتر کرنے کی کوشش نہیں کریں گے یا سیاست میں ہم لوگ اچھے نمائندے منتخب نہیں کریں گے تو ہمارے ملک کی سیاست کیسے اچھی ہوگی؟ حکومتیں ہم بناتے ہیں، تو پاکستان ہمیں بنانا ہے، پاکستان کی تعمیر ہمیں کرنی ہے۔ تو ہر شخص اگر یہ سوچ لے کہ اس کا رول ہے، اسی کو کچھ کرنا ہے، تو یقین کیجیے ہم بہت کچھ کر لیں گے، اس ملک کو ہم کہیں سے کہیں پہنچا سکتے ہیں۔ یہ وقت ہے کہ ہم اپنی یکجہتی کا، اپنے اتحاد کا اور اس ملک کے لوگوں سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے عملی طور پر آگے آئیں۔ میں ایک دفعہ پھر اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کرا دوں۔ میرے ساتھ محترم مفتی نواب نفیس قدوسی صاحب تشریف فرما ہیں، اور پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر تھے۔ میرے بائیں جانب تشریف فرما ہیں، ابھی بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان کی محبت، ان کا خلوص، ان کی سرپرستی ہمیں حاصل ہے۔ میرے دائیں جانب نیاز احمد صاحب تشریف فرما ہیں، اور نیاز احمد صاحب کے ساتھ یہاں عدنان علی حسینی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عدنان سے ہم نے بڑی خوبصورت بڑے کلام سنے ہیں اور مزید سننا چاہتے ہیں، تو عدنان سے میں درخواست کروں گا، ارشاد فرمائیے۔ حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں، حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں۔ وہ بھی سکتے ہیں اور وہ بلا بھی سکتے ہیں، وہ بھی سکتے ہیں اور وہ بلا بھی سکتے ہیں، کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں، کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں، کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں۔ بروز
शफात करेंगे चुन चुन कर हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते क्या बात है, हर एक गुलाम का चेहरा हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं बरोज़े हश्र शफ़ाअत करेंगे वो लेकिन बरोज़े हश्र शफ़ाअत करेंगे वो लेकिन अगर हुआ ये अक़ीदा हुजूर जानते हैं अगर हुआ ये अक़ीदा हुजूर जानते हैं खुदा ने इस लिए क़ासिम उन्हें बनाया है खुदा ने इस लिए क़ासिम उन्हें बनाया है कि बांटने का करीना हुजूर जानते हैं हुदूद तारे सिदरा हुजूर जानते हैं क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन करम, आपके सामने एहसास हंगामी इमदाद की ये ट्रांसमिशन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात के 1 बजे से लेकर और रात 3 बजे तक पूरी दुनिया में पेश की जा रही है। और इस एमरजेंसी फ्लड अपील में जो कि पाकिस्तान के ख़ास कर 3 सूबे जिससे मुतासिर हैं फ्लड की वजह से, यानी पंजाब, सिंध और ख़ास कर बलूचिस्तान, यहाँ वो लोग जो सैलाब की वजह से इस वक्त परेशानी का शिकार हैं, उन्हें इमदाद फराहम करने के लिए उनके सर पर जो है एक शेल्टर, उनकी फैमिलीज़ को कैंप फराहम करने के लिए, उन्हें ग़िज़ा फराहम करने के लिए, पानी फराहम करने के लिए, दवाएं फराहम करने के लिए, बच्चों को दूध फराहम करने के लिए और इसके अलावा ज़िंदगी की जो बहुत ही बुनियादी ज़रूरियात हैं वो फराहम करने के लिए हम चाहते हैं कि एक फ़ैमिली को जो 185 जो डॉलर्स की जो डोनेशन है वो आप फराहम करें, ताकि आपकी तरफ से एक जो पैकेज डीलिंग है एक फ़ैमिली के लिए, तो उनकी जो बुनियादी तौर पे ज़रूरियात हैं वो उनको उन तक पहुंचा दी जाए। लाखों फैमिलीज़ हैं और जैसे कि हमने अर्ज़ किया था कि इस वक्त तो बाज़ ऐसे भी रास्ते हैं कि जहां पुल टूट गए हैं, सड़कें टूट गई हैं। बलूचिस्तान में ऐसा ज़्यादा है, लेकिन बहबूद का काम हो रहा है। जो पुल टूट गए, जो रास्ते अब मुनक़ते हो गए, वो राब्ते और वो रास्ते हमवार किए जा रहे हैं, लेकिन साथ साथ बारिशें भी हो रही हैं और बारिशें भी और होनी हैं। लिहाजा आपको और हमें ज़्यादा कुशादा दिली के साथ आगे बढ़कर आना है ताकि हम इन मामलात को, जो मुसीबत ज़दा हमारे बहन भाई हैं, उनकी मुश्किलात को हल कर सकें। मैं मोहतरम नियाज़ अहमद साहब से जानना चाह रहा था कि जो सिंध है, सिंध आपकी का मुशाहिदा रहा है, आपका तजुर्बा रहा है, आपने देखा है, सैलाब के मामलात को देखते हुए आप क्या कहेंगे? सिंध के अंदर से जो सूबा सिंध के जो मुख्तलिफ़ अज़ला हैं, ख़ास तौर पे अगर हम दादू की बात करें
اور وہ اضلاع جو صوبہ سندھ کے جو بلوچستان کے ساتھ ملحق ہیں، جی ہاں، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ زیادہ تر پہاڑی علاقوں پہ مشتمل ہے۔ ایک تو یہاں اس طرف، پھر آپ اگر چلے جاتے ہیں کشمور کے بعد راجن پور کے بعد پھر وہ جو ہے ڈیرہ بگٹی راجن پور اور کشمور کی بھی کتنی صورتحال اس وقت پہ بڑی نازک صورتحال ہے، جی ہاں، وہاں بھی سیلاب کا دور ہے۔ اگر ہم دادو کی بات کریں تو دادو میں ہمیں پتہ ہے کہ وہاں کیرتھا رینج موجود ہے، جی ہاں، جو یہاں سندھ میں آ کے ٹرمینیٹ ہوتا ہے اپنا دادو سے ہم آگے آئیں جام شوروں کے ساتھ، کیرتھر پارک بھی موجود ہے ہمارا، تو یہ کیرتھر رینج کا علاقہ ہے۔ شاہد صاحب میں یہاں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسے ہم کراچی شہر میں دیکھتے ہیں جب بادل آتے ہیں تو کئی علاقوں میں بارش ہوتی ہے اور کئی علاقوں میں نہیں ہوتی ہے، اسی طرح یہ جو پہاڑی علاقے ہیں ان میں بھی ایسی صورتحال ہوتی ہے۔ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ جو آبادی ہے وہ نالوں کے بیچ میں ہوتی ہے، دو پہاڑوں کے درمیان، جہاں سے وہ جس کو ہم وادی کہتے ہیں، جہاں سے وہ ریلا گزرنا ہوتا ہے، تو بارش کہیں اور ہوتی ہے، ریلا کہیں اور سے گزرتا ہے وہاں سے، تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر رات کے وقت کہیں بارش ہو گئی ہے کئی کلومیٹر دور اور پھر وہ ریلا گزرتا ہے تو پھر وہ اپنے ساتھ پوری کی پوری آبادی کو لے جاتا ہے، سڑکوں کے نام و نشان تو مٹا دیتا ہے لیکن آبادی یا وہ جو گاؤں ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتے ہیں۔ تو جو اس کی شدت ہے اور یہ بات بھی ہمارے علم میں ہے کہ جو دنیا ہے وہ موسمیاتی تغیرات کا شکار ہے، اور پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں اس کی شدت دیکھی بھی جا سکتی ہے۔ اچھا، بہت سارے لوگ اس کلائمیٹ چینج کو نہیں سمجھتے کہ موسمی تغیر کیا ہے، کہ جہاں سردی تھی وہاں گرمی ہونے لگی، جہاں گرمی تھی وہاں سردی ہونے لگی، جب سردی ہوتی تھی تو گرمی ہونے لگی، جب بارشیں جس کو ہم پری مونسون کہتے تھے، یا تو سال بارشیں نہیں ہونی ہیں یا مونسون کے سیزن سے پہلے بارش ہو رہی، تو موسم میں تبدیلیاں آنا شروع ہو اور پوسٹ مونسون بھی بارشیں ہیں، اور یعنی وہ جو ایک سیزن تھا بارش کا اس سے پہلے بھی ہو رہی ہیں اس کے بعد بھی ہو رہی ہیں۔ جی ہاں، فرمائیے آپ۔ اور ظاہر سی بات ہے جب زیادہ بارشیں ہوں گی تو اس کی مقدار بھی زیادہ ہوگی، پانی سرفیس پہ زیادہ ہوگا، اور اس پانی کو کہیں نہ کہیں نکلنے کے لیے سمانے کے لیے ٹائم چاہیے، 2 گھنٹے 4 گھنٹے 6 گھنٹے، اگر زیادہ بارش ہے تو سرفیس پہ زیادہ پانی ہوگا، جی ہاں، اور پھر وہ ایک فلڈ کی کیفیت پیدا کرتا ہے۔ ہم نے یہ دیکھا کہ پانی بہتا ہے ہمیشہ، بالکل جی ہاں، بلوچستان میں جس طرح صورتحال ہم نے دیکھی کہ کئی بار جو ہے وہ ہب ڈیم کے سپل وے کھولنے پڑے کیونکہ بارش کی مقدار بہت زیادہ تھی اور پانی پیچھے سے بہت زیادہ تھا، اور ظاہر سی بات جو ساتھ میں دوسرے علاقے تھے، جو لسبیلا کا علاقہ خاص طور پہ ان پانی کی تباہ کاریوں کا شکار ہوا بلا شبہ۔ پانی کیونکہ پہاڑی علاقے زیادہ ہیں اور پانی ریلوں کی صورت میں آتا ہے اور ریلوں کی شدت بہت زیادہ ہے، صحیح، پانی کی اتنی شدت ہوتی ہے کہ یہ بڑے بڑے بولڈر جو ہیں وہ کاغذ کی مانند ہوتے ہیں، بلا شبہ پانی کا بہاؤ تو بڑی بڑی گاڑیوں کو لے جاتا ہے، ریلوے لائنوں اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے۔ جی ہاں، میں آپ کو بتاؤں کہ جب سر یہ جو بارش کا سلسلہ شروع ہوا تو میں بائی روڈ آ رہا تھا، کے پی کے پنجاب سے ہوتا ہوا رہا تھا۔ اب ہم نے یہ بارش اور شدید بارش دیکھی موٹر وے پر، اس کے بعد جب ہم سندھ میں داخل ہوئے تو تب بعض جگہ بارش نہیں تھی، میں کنڈیاروں پر جا کے رکا ہوں تو وہاں سے جو بارش ہونا شروع ہوئی ہے شدید، تو 2.5-3 گھنٹے ہم وہاں رکے ہیں، اور اس کے بعد جب ہم چلے ہیں تو ہم نے ہر طرف پانی ہی پانی دیکھا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں کے اسسٹنٹ کمشنر جو ہے دوسرے دن شام تک جو ہے وہ امدادی کاموں میں مصروف رہے۔ ہم نے اتنی بارش دیکھی اس کے بعد کہ تھوڑا سا بھی نظر نہیں آ رہا تھا، اور پھر اس کے بعد سے وہ بارشیں ابھی تک نہیں تھمی ہیں۔ ہم نے صرف چند گھنٹوں کی بارش میں چاروں طرف پانی ہی پانی دیکھا تھا، کیونکہ وہ زمین جو ہے وہ زمین پکی زمین نہیں ہے، تو وہاں پانی جو ہے وہ کھڑا ہو گیا تھا۔ سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو یہ نعمتیں ہیں ہماری تھوڑی سی کوتاہیوں کی وجہ سے یہ نعمتیں ہمارے لیے مشکلات کا باعث بن جاتی ہیں؟ میں اس میں یہ نہیں کہنا چاہوں گا کہ کوئی حکومتوں کا دوش ہوتا ہے، کچھ ہماری اپنی بھی کوتاہیاں ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم نے دیکھا کہ شہروں میں جو گڈر لائنز ہیں وہ بند ہو جاتی ہیں پولیتھین کے استعمال کی وجہ سے۔ ایسا ہی ہوتا ہے سر، ہم کیئر نہیں کرتے، ہم اپنی زندگی میں وہ ڈسپلن لے کر نہیں آتے، چاہے وہ سوسائٹی کی بیس پر ہو، چاہے وہ محلے داری کی بنیاد پر ہو، ہم اپنی زندگی میں ڈسپلن لے کر نہیں آتے جس کا ہمیں بعض اوقات نقصان ہوتا ہے۔ فرمائیے گا سر۔ اگر ایمانداری کے ساتھ دیکھی جائے، اللہ کو واحد و شاہد سمجھ
और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका हबीब जानकर, सर तो याद रखिए कि हमारे यहाँ निकास का माकूल इंतज़ाम है ही। अच्छा जितना पानी बहता है लोगों को तबाह बर्बाद करता है, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए, आप देख लीजिए, एक ये भी है, जब इंसानों की कोताही बताएंगे, मेरी कोताही बताएंगे आप, तो हाँ मेरी एक कोताही है। जो मेरे बरसाती नाले हैं उसमें हम कचरा फेंकते हैं, उसको बंद कर दें। सही, ऐसा है ना सर? फेंकते बिल्कुल है, फेंकते ये नहीं सोचते कि ये नाला बरसाती है, अगर इसको हम भर देंगे फिर ये पानी जो है फिर सड़कों पर आ जाएगा, गलियों में आ जाएगा या घरों में आ जाएगा। सर इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला है ना, वो जो प्लास्टिक की थैलियाँ हैं ना जी, जिन्होंने ज़मीन की जो उसका जो सरफेस है उसको भी तबाह कर दिया है, ज़मीन की कई तहों को साहब तबाह आप कर दिया उसको है। तो छोड़िए, गटर प्लास्टिक लाइनें की बंद कर थैली को देते लोग हैं। अपने घर का कचरा उठा के डाल रहे हैं, इतना भर भर के बाल्टी सर उसका। वो प्लास्टिक की जो थैलियाँ हैं वो बड़ी बड़ी गटर लाइनों को ब्लॉक कर देती वो हैं। बिल्कुल गटर लाइनों को कर देती हैं। लेकिन हमारे यहाँ जो उमूमन कराची जब आबाद हुआ है तो उसमें आपने देखा होगा कि बहुत बड़ा किनारे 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 जो जा रहा है, ओपन जा रहा है, वो बरसाती नाला है, उधर कचरा हमें नहीं फेंकना है। अब यहाँ पर क्या चीज़ है, हम मेरी कोताही है, मुझे बोलने वाला कोई नहीं है। अगर आज हम भी ये कर दें कि बरसाती नाले में जो भी कचरा फेंकता हुआ नज़र आएगा 5,000 रुपये उसका जुर्माना है, फिर मैं देखता हूँ कितने लोग फेंकते हैं। एक बात ये हुई। अब हमें भी कुछ करना है और इंतज़ाम करने वालों को भी कुछ करना है, ये तो मिली जुली चीज़ है। सर इंतज़ाम करने वाले हम ही लोग हैं ना, बाहर से तो कोई नहीं आता ना। नहीं, एक बात मैं अभी भी अर्ज़ कर रहा था कि सियासतदान भी हमें, हुकूमत भी हमें, आवाम भी हमें, हम ही लोग हैं ये ना। तो आप तो सबको लाकर सर एक तरीके पाकिस्तान का, बनने से लेकर अब तक आप ये देखिए कि सियासत तो ये हुकूमत बदल जाती है, हम ही हैं ना सर। हाँ। हम ही हैं ना, तो हमें क्या करना है, जब तक हम नहीं करेंगे कोई नहीं करेगा। देखिए मैंने सर, बताया ना, अपनी कोताही बता रहा हूँ जी ना हाँ, मैं, सर। कि मैं गंदे उसका उसके जो वो है बरसाती नाला उसमें फेंक रहा हूँ वो ठीक सर, कचरा, सही। ये मेरी जिम्मेदारी है, मैं कोताही कर रहा हूँ, तो मैं वही उसूल कर रहा सर, मैं हूँ। वही लेकिन अब उसका अब जो कि इसका नाफिज करने वाले, देखभाल करने वाले जो बैठे होंगे हुकूमत में, वो केएमसी। एक ज़माना था, सुनिए अब आप, जब ये बात निकाली आपने मेरे बचपन के अंदर, बिहार कॉलोनी और आगरा ताज कॉलोनी के अंदर गटर सिस्टम नहीं था। सबके दरवाजे के आगे वो उसका एक उसका खुदा होता था, खड्डा, उसके अंदर गंदा पानी जाता था सीवरेज का। रोज़ाना हर दूसरे तीसरे देखते थे एक आदमी डब्बा हाथ में लिया हुआ और ब्रश लिया हुआ चला आता था और वो हर उसके अंदर गटर के अंदर ऐसे करके डालता था, यानी मच्छर वच्छर पैदा नहीं हो। किसी का पानी बहता हुआ नज़र आता था तो फ़ौरन केएमसी चालान करती थी, ठीक है ना। तो क्या चीज़ है यहाँ पर आपको ये सर, भी दिखाना है। सर मैं एक बात मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, जी। हम सिर्फ कराची को लेके बैठ जाते हैं। इस वक्त जो फ्लड की कंडीशन है वो यहाँ नहीं है। फ्लड की कंडीशन जो है वो इंटीरियर सिंध में है, इंटीरियर पंजाब में है, बलूचिस्तान में है। वहाँ के मामला बिल्कुल अलहदा हैं। ठीक है, हम इसको डिस्कस करने बैठ गए हैं। जी हम उसका इलाज कर रहे हैं जो बीमार नहीं है। ठीक है। मैं ये अर्ज़ करना चाहता था कि जो हम देखें, हम ज़रूरी तौर पे भी बहुत कमाते हैं, हम खुद से कुछ करना नहीं चाहते। एक बात सुनिए सर। भैया, आपने तो दिया, वो तो हम कह रहे हैं, हम जी, तो जी। ये जो इनसे इमदाद मांगने बैठे हुए हैं बलूचिस्तान और इंटीरियर सिंध जी में। हाँ सर, जी हाँ सर। कराची की सड़कों पे अगर पानी का अगर सही तरीके से इंतज़ाम हो तो ये सड़कें जो आज टूट गई, ख़त्म हो गई। जी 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 सर देखें, ये टूट भी जाती हैं और हर साल बन भी जाती हैं। मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, अभी हमारा जो टॉपिक है वो है सैलाब ज़दा इलाके। वो ठीक तो है? उनकी जी हाँ। मदद करना हमारा जी, जी, फरीज़ा है। जी, जी, जी। हमने तो कुरान और हदीस से साबित कर दिया कि हम अगर आज अल्लाह की राह में देंगे। मैं अब 2-3 आपको दीनी मसले बता दूँ। इरशाद, जैसे इरशाद। एक साहब ने भी पूछा कि साहब मैं ज़कात दे सकता हूँ। मैं पहले कह रहा था, वो बात कट गई और आपने वहाँ से वो लिया है। ये याद रखिए कि सदक़ात वाजिबा में अगर किसी शख्स के पास खैरात के पैसे हैं, ज़कात के पैसे हैं और या ये सब दे चुका है वो, तो उसके पास दूसरा फिर इनफाल यानी अल्लाह का दिया हुआ माल उसके अंदर से वो सब चीज़ दे सकता है। इस लोग इस वक्त जो है ये सब हाजतमंद है। और ज़कात का पैसे तो खासकर होता ही उन हाँ, लोगों ये के लिए फलाह कि- बहबूद के लिए, इसका फलाह यानी बहबूद वेलफेयर के जी लिए। हाँ, जी हाँ। चाहे ठीक है वो ना? आपके करीब के रिश्तेदारी क्यों ना हो, करीब का पड़ोसी क्यों ना रिश्तेदार हो, दूर का रिश्तेदार हो। इस वक्त तो चलिए मेरा रिश्तेदार तो मेरे यहाँ बैठे हुए कराची में, मेरे रिश्तेदार जो है दीनी रिश्तेदार वो बलूचिस्तान में बैठे हुए हैं और सिंध के अंदर इंटीरियर में बैठे सब हुए जगह सारे भाई मेरे बैठे हुए हैं। रिश्तेदार जी हैं। हाँ, मेरा जी भाई हाँ। है वो। जी हाँ, बिल्कुल भाई। लिहाजा वो पैसे जितना भी हो सके
यानी तमाम सदक़ात वाजिबा और सदक़ात नाफिला उन सब के हकदार इस वक्त ये लोग। सही बात है, सही बात। ये जो मुसीबत ज़दा, ये जो इस वक्त मुतासिर हैं, मुतासिरीन हैं सैलाब, ये सब उनके हकदार हैं। जो भी हो सके, जितना भी बढ़ चढ़ कर आदमी हिस्सा ले रहा है वो दे दे, और अगर किसी के पास ज़्यादा पैसा है तो वो इन एडवांस ज़कात भी निकाल दे, सही है, सही, हाँ। क्योंकि ज़रूरत के ऊपर निकालना है ना यार इस वक्त। वो सोचे कि जी मैं दूंगा आज से 1 साल बाद, अरे भाई तू हिसाब में लिख कर रख ले, क्या 6 महीने हो गए, मैं 6 महीने इन एडवांस ये पैसा दे दे रहा हूँ। अल्लाह ताला के साथ वो कारोबार बड़े फ़ायदेमंद होता है। आप अल्लाह ताला किसी का कर्ज रखता नहीं है, बिल्कुल। और कैसे रख सकता है, वो तो तमाम ख़जानों का मालिक है, और हमें अल्लाह कितना देगा हम नहीं जानते। अल्लाह ताला ले भी लेता है और दे भी देता है। वो लोग जो इस ज़ोम का शिकार होते हैं कि उनके पास बहुत माल है, बहुत माल है, सारी ज़िंदगी नस्लें उनकी रहेंगी, हमने उन लोगों को जो है वो कंगाल होते भी देखा, और जिनके पास कुछ नहीं है उनको बहुत कुछ बनते भी देखा। तो आने वाले वक्त में देखिए, हम कारोबार करते हैं, दुनियावी कारोबार करते हैं, तो कभी उसमें घाटा होता है और कभी फ़ायदा होता है, लेकिन अगर अल्लाह की राह में दिए जाए तो आज तक हमने किसी को भी कंगाल होते नहीं देखा सर। वो तो हो ही नहीं सकता है, या ये तो उसकी कुदरत है जो फितरत से तकाजा करता है। जो देता है वो कभी किसी भी तौर पर वो मुफलिस और खल्लाश नहीं होगा, न देने वाला ज़रूर हो जाएगा। और ऐसा होता है सर। है? मैंने सूद का काम, सूद के मामलात में पड़े हुए लोगों को तबाह होते देखा है। जी हाँ। और मैंने उन सादा लोगों को कि जिनको अल्लाह ताला ने बहुत दिया है, उन्हें मैंने ज़कात के साथ ज़िंदगी गुजारते देखा है, ज़कात देते हुए देखा है, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हुए देखा है, मस्जिदें बनाते हुए मस्जिदों की खिदमत करते देखा है, और मैंने उन लोगों को परवान चढ़ते देखा है। वो तो है ना, वो देखिए ना, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी, अल-गना गनीउन नफ्स, गनी वो है जिसका नफ्स गनी हो। पैसे से आप उसको नहीं कहेंगे आप कि ये बखील है या बड़ा देने वाला है, नो, वो सिर्फ नफ्स है। वो बहुत सारे लोगों के पास पैसा रखा हुआ है, बेइंतहा पैसा होता है, वो बखील होते हैं। अच्छा, तो सरकार दो आलम का इरशाद यहाँ पर भी एक है, लयदखुलुल जन्नत खुब्बुन बखीलुन वल मन्नान, जन्नत में दाखिल नहीं होगा धोखेबाज, दगाबाज, खुब्बुन बखील यानी कंजूस, वल मन्नान यानी एहसान जतलाने वाला। एहसान कब जतलाएगा आदमी? जब उसका कोई खुद का हो। वो तो रब तबारक व तआला देने वाला है, तो वो कैसे एहसान जिंदगी नहीं है, अपनी क्या चीज़ अपनी है सर? बिल्कुल कुछ भी नहीं है। लोग बहुत आलीशान 2 करोड़ की 3 करोड़ की गाड़ी में जाने, एक्सीडेंट हो गया, खुद भी गए, गाड़ी भी गई। तो शाहिद साहब, हम खुद अपने नहीं, जहाज ये पैदा हो बड़े बड़े जहाज गिर तो हम तो खुद अपने नहीं, हम भी, हमारी जान माल सब अल्लाह तबारक व तआला की है। तो उसके अंदर जहाँ तक ये बात आती है, तो फिर तो हम कोई आदमी को इस बात की ये बात ज़ेब नहीं देती कि वो कहीं एहसान जतलाए या वो अल्लाह के दिए हुए माल को रोके। सही फरमाया आपने। ये जो ज़कात का सिस्टम है, ये सिस्टम ही यही है कि माल बाहर आए, सराउंडिंग ऑफ मनी बाकायदा एक साइकिल के अंदर चले, मुंजमद नहीं हो जाए, ताकि मालूम हो रहा है कि लोगों में इफलास फैले, भूख प्यास फैले, और उसके अंदर लोगों के अंदर मोहताजी फैले। ये ज़कात का निज़ामी है। सही बात है। सही मानों में ये हकीकी वक्त है कि जो वो लोग जो गनी हैं वो सामने आए, और ये जो एहसास का इमरजेंसी फ्लड अपील या जो एहसास हंगामी इमदाद है, इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। और जो लोग हकीकतन जो मसाइब का शिकार हैं सैलाब की वजह से, खुसूसन बिलखुसूस जो बलूचिस्तान के लोग हैं, चाहे वो अपर बलूचिस्तान के लोग हों या लोअर बलूचिस्तान के लोग हों, हमने देखा कि सैलाब ने दोनों ही हिस्सों को मुतासिर किया। अच्छा, लोग अपर बलूचिस्तान और ये जो हमारे साथ जुड़ा, इसको नहीं समझ होते, यानी सिंध के साथ जो जुड़ा, इसको थोड़ा आप वाज़ेह करें। मैं इसको और वजाहत करता हूँ। जो हमारा नॉर्दर्न बलूचिस्तान है, जिसमें पशीन का इलाका है, किला अब्दुल्ला है, किला सैफुल्ला है, ज़ोब है, ये अपर बलूचिस्तान के इलाके हैं। हम ये देखते हैं ये भी पहाड़ी इलाके हैं, और यहाँ भी फ्लड ने बड़ी तबाही मचाई। कोयटा में हम देखते हैं कि जो नवंकली है, वहाँ पानी ने बड़ी तबाही मचाई, जो उसका जो लोअर हिस्सा है वो बड़ा ही मुतासर हुआ। इसी तरह हम जब
ساؤدرن بلوچستان کی طرف آتے ہیں تو اس میں یہ ہمارا لزبیلا ہے، دسبیل ہے ٹھیک ہے، ساتھ میں ہمارا کوسٹل بیلٹ بھی ہے، لیکن جو حصہ متاثر ہوا فلڈ سے وہ لزبیلا ہوا، جس میں ہب جو ہے وہ ہم بار بار خبروں میں ہب کا نام سنتے ہیں، ہب ڈیم کا نام سنتے ہیں، ادھر وہ جعفر آباد وغیرہ سائڈ جو ہے وہاں بھی بہت پانی ہے، بالکل ہے۔ تو وہ بھی جو ہم دیکھتے ہیں کہ ماؤنٹین ایریا، پہاڑی علاقے ہیں، وہ بھی بڑے متاثر ہوئے ہیں، وہاں بھی سڑکیں وغیرہ جو ہیں وہ ٹوٹ گئی ہیں، اور عموماً یہ اب دیکھتے ہیں جو بلوچستان میں تو شاہد صاحب جو مکانات ہیں وہ بنے ہوئے چکنی مٹی کے کی ہیں رورل ایریاز میں چکنی مٹی کے بنے ہوئے ہیں، اور اس میں ہم ایک اور مٹی کے چیز بنے بھی مکان۔ دیکھتے ہیں، اس میں شامل کروں اپنی گفتگو میں، کہ سڑک کی سڑک غائب ہو جاتی ہے، ایسا لگتا ہے سڑک کا کبھی وجود ہی نہیں تھا، اور آپ ٹریس نہیں کر پاتے کہ آپ نے کس طرف جانا ہے، یعنی پانی کا اتنا زور ہوتا ہے۔ اور جو ماؤنٹین ایریا سے جب پانی آتا ہے تو اپنے ساتھ بڑے بولڈرز لے کر آتا ہے، اچھا، اور جب اس کا فلو ہوتا ہے بولڈر اس کے اوپر کاغذ کی مانند ہوتے ہیں۔ بتائیے آپ جب پانی اب ان بولڈرز کی زد میں اگر کوئی آ جائے تو پھر ہم وہ ڈسٹرائے ہو جاتا ہے، ڈسٹرائے ہو کیونکہ وہ جاتا ہے، اتنے ہیوی ہوتے ہیں، اور پھر وہ پریشر کے ساتھ آ کر ٹکرانا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، تباہی و بربادی کا پیش خیمہ ثابت ہوتے ہیں۔ صحیح فرمایا آپ نے۔ اچھا، اس سب میں جن راستوں سے پانی گزرتا ہے وہاں کھڑی ہوئی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ سر ابھی جو آپ فرما رہے تھے، میں اس نسبت سے آپ سے ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں، بلکہ میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ سر اگر آپ کی بات میں ایک اور بات شامل کرنا چاہتا ہوں، جب آپ نے فصلوں کی بات کی، ہم دیکھتے ہیں کہ جو سندھ کے کچے کے علاقے ہیں اس میں بہت سارے لوگ کاشتکاری کرتے ہیں، جبکہ اور بڑی فرٹائل لینڈ ہوتی ہے وہ، ہاں، جبکہ وہ لینڈ جو ہے وہ دریا ہی ہے، دریا ہی کی لینڈ ہے، یعنی جیسے ہی پانی آتا ہے سب سے پہلے وہ دریا برد ہو جاتی ہے۔ جی ہاں، کیونکہ وہ دریا ہی ہے، وہ اس لیے بنایا گیا ہے کہ دریا کا پانی بڑھ جائے تو وہاں سے گزرے۔ جی ہاں، اس میں تو ویسی بھی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ جی ہاں، تو وہ وہاں اس کے ساتھ کے جو ملحقہ علاقے ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ جہاں پانی کا جب زور ہوتا ہے تو جو اس کے ساتھ پشتیں بنی ہوتی ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں، تو پھر وہ ساتھ میں وہ جو لوئر ایریا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ اس سیلاب نے کھڑی فصلوں کو بھی بڑا نقصان پہنچایا، بڑی جو ایگریکلچر فیلڈ تھی وہ تباہ و برباد ہوئی، لوگوں کی کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی۔ اچھا، چاول کی جیسے فصل ہے اس میں ویسے بھی پانی چاہیے ہوتا ہے، لیکن وہ پانی جب اس کھڑی ہوئی فصل کی سطح سے اوپر ہو جائے تو پھر وہ تباہ ہو جل گئی، اور ایسا ہی ہم نے دیکھا، ایسا ہی دیکھا۔ خاص طور پہ ہم نے جب بدین میں جو گلارچی ہے وہاں پہ چاول کی بڑی کاشت ہے، لیکن جب ہم نے 2009-10 میں جو فلڈ جی ایسے ہی تھا، 10 یا 11 مجھے اچھی طرح یاد، 9-10 کا تھا، وہ سپر فلڈ تھا جس نے بدین میں بھی بڑی تباہی مچائی تھی، سجاول میں بھی۔ تو ہم نے دیکھا کہ وہ اس کا وجود ہی نہیں تھا، ہم تا حد نگاہ میں پانی تھا سر، مچھلیاں آ گئی تھی سڑکوں پہ، آپ کو یاد ہے نا؟ بالکل یاد ہے، سڑکوں پہ آ گئی، کیونکہ لوگوں نے جو بنائے ہوتے ہیں نا تالاب، مچھلیاں جس میں پالتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ فش فارم جس کو ہم کہتے ہیں، تو وہ بھی سب بہہ گئے تھے، تو اس کے ساتھ جو مچھلیاں تھیں وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ سڑکوں پہ اور مختلف جگہوں پہ نظر آ رہی تھی۔ لوگ جو ہیں جہاں انہوں نے چھوٹے چھوٹے وہ نالوں کے ساتھ بند باندھے ہوئے تھے اس میں مچھلیاں پکڑ۔ سر میں نے ایک میری آبزرویشن ہے، سب کے اوپر اس کی اپلیکیشن نہیں ہوتی، موسٹلی میں نے دیکھا کہ جو لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور وہ لوگ اپنے پیسے کو باقاعدہ دینی طریقے سے خرچ کرتے ہیں، مساجد پہ خرچ کرتے ہیں، مدرسوں پہ خرچ کرتے ہیں، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کرتے ہیں، رفاہی اداروں کے لیے کرتے ہیں، سود کا لین دین اتنا نہیں کرتے۔ میں نے دیکھا ان کی اولادیں جو ہیں، آپ دیکھیے ان کی سادہ زندگی کے ساتھ ان کی اولادیں بڑی فرما بردار ہوتی ہیں، یہ میری ایک آبزرویشن ہے، اس کی اپلیکیشن سب پہ نہیں ہوتی، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ان کی اولادیں جو ہیں وہ بڑی فرما بردار آپ کو نظر آئیں گی۔ ایسا ہے سر؟ دکھ میں حلال ایک اور حرام میں بس فرق اتنا ہی سر، ایک لقمہ اگر کسی کے پیٹ میں حرام کا ہے تو 40 روز تک اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ اللہ، اب اگر وہ حلال کھلاتا ہے اپنے بچوں کو تو آپ یقین جانیے کہ وہ بچوں کو لے لے کے ڈاکٹروں کے پاس نہیں بھاگتا، بڑے ہونے کے بعد وہ فرما بردار ہوتے ہیں، نافرمان نہیں ہوتے، کیونکہ حلال خون ان کے بلڈ، پیور بلڈ وہ سرکولیٹ کر رہا ہے، اس کے بھی اثر ہے، بلڈ کا اپنے اثر ہوتا ہے۔ تو یہ قدرت کا ایک نظام ہے جس کو اللہ نے دیا، اور اللہ نے ساتھ میں ہدایت دی۔ صحیح، ایسا متقی ہے
کہ وہ اس کے اندر کوئی آمیزش نہیں کرتا، جہاں پر اس کو ذرہ برابر بھی یہ خیال آ جاتا ہے بال کا تھاؤ حصہ بھی کہ یار یہ کرنے سے میرا پیسہ خراب ہوگا یا مال خراب ہوگا، یہ ایک قطرہ جو ہے گندا وہ ملتا ہے پوری بالٹی کو خراب کر دیتا ہے، لہذا پانی سے بھری ہوئی۔ تو اسی طرح بالکل میرا یہ مال خراب ہو رہا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، وہ باقاعدہ رک جاتا ہے، اس کو ترک کر دیتا ہے۔ بس یہی متقی کی سب سے اور بڑی دلیل ہے۔ زکوٰۃ تو ہے ہی تطہیر کا نام نا۔ میں سر آپ سے ایک اور بات شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہماری نظر میں صرف یہ کہ نقصانات جو ہیں لوگوں کے ہوئے، لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے، فصلیں تباہ ہو گئیں، مویشی لوگوں کے بہہ گئے، مر گئے، اور ان حالات میں اپنی جان بچانا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ مویشی کون؟ آپ یہ دیکھیں کہ اس سیلاب سے جو ملک کی معیشت ہے اس پہ بھی کتنا اثر پڑا ہے۔ اس وقت اگر ہم آگے نہیں آتے، اپنے ملک اور اپنے ملک کے لوگ، ہمیں آگے آنا پڑے گا، اس حقیقت کو سمجھنا پڑے گا کہ اس وقت ملک کی معیشت کو بھی بڑا نقصان ہوا ہے، لوگوں کو بھی بڑا نقصان ہوا ہے۔ جی اس میں میں جی بات شامل کرنا چاہتا ہوں۔ جو آپ نے مویشی کی بات کہی، کم و بیش 23,000 مویشی جو ہے وہ ہلاک ہوئے ہیں بلوچستان میں، کیونکہ لائف اسٹاک کا بھی ایک کاروبار ہے۔ کیونکہ جو بلوچستان میں جو لوگ خصوصاً وہ لوگ جو خانہ بدوش ہیں، ان کا جو انحصار ہے، جو ان کا جو روزگار ہے وہ لائف اسٹاک پر ہے۔ صحیح۔ تو وہ اس سے سندھ محروم میں، ہو گئے۔ پنجاب سندھ میں بھی ہے ہزاروں لوگوں کا، لاکھوں لوگوں کا اس پہ انحصار ہے۔ جو اعداد و شمار کے مطابق جو ہے وہ 23,000 جو مویشی ہے اس سیلاب سے ہلاک ہوئے۔ 23,000 کم ہے، میرے خیال میں سے زیادہ نقصان ہوا ہے۔ یہ میں بلوچستان کی بات کر رہا ہوں۔ بلوچستان کی آپ بات کریں نا۔ ناظرین کرام، کچھ حقائق ہیں جن کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے دین اسلام کے ذریعے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ذریعے ایک لائے عمل دے دیا۔ قرآن حکیم کو مکمل ضابطہ حیات کہتے ہیں۔ جب قرآن حکیم پر ہمارا ایمان ہے، یقین ہے، اور ہم اس کو مکمل ضابطہ حیات کہتے ہیں، یعنی زندگی کا ضابطہ قرآن حکیم ہے، اس میں جو کچھ بیان کیا گیا اس پہ ہمیں عمل کرنا ہے۔ تو قرآن حکیم پر ایمان رکھتے ہوئے، قرآن حکیم پر یقین رکھتے ہوئے ہمیں اس کے ضابطوں کو زندگی پر اپلائی بھی کرنا ہے۔ اور یہ ضابطے ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ زندگی محض اپنے لیے نہیں ہوتی، زندگی اللہ کی مخلوق کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے گزاری جاتی ہے۔ ہمیں دنیا میں بھیجا اس لیے گیا ہے، ابھی بات بھی ہو رہی تھی کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان۔ درد دل کیا ہے؟ درد دل یہ ہے کہ ہم لوگوں کی تکلیف کا، درد کا، دکھ کا، مصائب کا احساس کر سکیں اور ہم بڑھیں، لوگوں کی مدد کریں۔ یہ اعمال کی کسوٹی اس نسبت سے ہے کہ ہمیں اپنے اعمال کی پرکھ خود بھی کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی سرخ روح ہونا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کا کوئی پل، کوئی عمل، کوئی لحظہ، اپنی سانس کا کوئی بھی ایک ایسا لمحہ نہیں گزارا جس میں ہم نے یہ سوچا نہیں یا ایسا کیا نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کر سکیں۔ ہم نے گزشتہ پروگرام میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ صرف انسان نہیں، اللہ تعالیٰ نے جتنے جانداروں کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے جو نباتات کو پیدا کیا، جمادات کو پیدا کیا، ہمیں اس کی بھی حفاظت کرنی ہے، اس کی بھی خدمت کرنی ہے، اس کی بھی کیئر کرنی ہے کہ یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے۔ اس کائنات کو خوبصورت ہم تبھی رکھیں گے جب ہمارا عمل اچھا ہوگا اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر رہیں گے۔ جڑ کر رہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب دو لوگ ایک ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، ایک گرنے لگے تو دوسرا اس کو سہارا دے کر اس لیے کھڑا کر دیتا ہے کہ اگر پہلا والا بھی گرنے لگے تو دوسرا والا اس کو کھڑا کر دے۔ ہمیں ایک دوسرے کو اس وقت اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے، اس ملک کے لیے، اس ملک کے لوگوں کے لیے سوچنا ہے۔ اور اگر آپ اور میں اس ملک سے محبت کرتے ہیں، اس ملک کے لوگوں سے محبت کرتے ہیں، ہم واقعی سمجھتے ہیں کہ اس پاکستان میں بسنے والے سب ہمارے بہن بھائی ہیں، تو ہمیں عملی طور پر اس کا اظہار کرنا ہے۔ ہم آپ کے سامنے اس اپیل کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں کہ سیلاب زدہ ہمارے بہن بھائی چاہے بلوچستان میں ہوں، چاہے سندھ میں ہوں، چاہے پنجاب میں ہوں یا KPK کے کچھ علاقوں میں ہوں، ہمیں ان کے لیے آگے بڑھ کر آنا ہے۔ ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں۔ ان کے سروں پر جو ہے وہ سایہ چاہیے، انہیں جو ہے ترپال چاہیے سروں پر، انہیں کیمپ چاہیے فیملیز کو۔ بعض لوگ بیمار ہیں، ان کو کیمپوں میں، فیملی کی شکل میں کیمپوں میں منتقل کرنا ہے۔ غذا چاہیے ان کو، دوائیں چاہیے، پانی چاہیے، اور نہ جانے بنیادی ضرورت کی کون کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں ان تک پہنچانی ہے، بڑی مقدار میں، بڑی تعداد میں پہنچانی ہے۔
اور اس کے لیے ہمیں ہنگامی طور پر آگے آنا ہوگا. سوچنے کا وقت نہیں ہے، عملی طور پر آگے بڑھنے کا وقت ہے. اللہ کی رضا حاصل کرنے کا یہی وقت ہے. اور شاید پروگرام سے جو گفتگو ہوتی رہی ہے، اس گفتگو کا جو ہے وہ اصل مقصد یہی رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں آزمائش کے لیے ہمیں یہ ایک موقع دیا ہے کہ ہم آگے بڑھیں اور اللہ تعالیٰ کی آزمائش پہ پورا اترنے کے لیے اپنے بہن بھائیوں کی مدد کریں. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اکاؤنٹ نمبرز آپ کے سامنے ہیں، فون کیجئے. ہماری ڈونیشن ہاٹ لائنز 24 گھنٹے اوپن رہتی ہیں، آپ جب چاہیں فون کر سکتے ہیں. میں محترم مفتی نواب نفیس صاحب کا مشکور ہوں، آپ تشریف لائے، آپ نے بڑی مفید گفتگو فرمائی. محترم نیاز احمد صاحب، آپ سے بڑی مفید گفتگو رہی، آپ کا بھی ممنون اور مشکور. میں عدنان آپ کا بھی بہت مشکور ہوں. آپ سے ماشاءاللہ بڑے اچھے خوبصورت کلام ہم نے روح افزا اور وہ کلام سنے جس سے کہ زندگی میں تازگی آ جاتی ہے ماشاءاللہ سے. اور ناظرین کرام، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ اس 2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ رہے، ہماری اپیل کو سمجھا، ہمارے جذبات کو سمجھا، ہمارے احساس کے ساتھ آپ نے شیئر کیا. آپ سے اجازت چاہتے ہوئے آپ کے لیے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ، ہم اپنے لیے بھی اور اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے بھی آپ سے دعاؤں کے طالب ہیں جو اس وقت مشکلات کا شکار ہیں. میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور عدنان علی حسینی سے درخواست کروں گا ایک کلام مرحمت فرمائیے. منقبت کے جی ارشاد. اور پیاسا حسین کو کہوں میں اتنا تو بے ادب نہیں، پیاسا حسین